अस्सलाम वालेकुम। शिकारियात सीरीज़ में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसका उन्वान है एक औरत जिसने 2 चीतों का शिकार किया। इसके मुतरजम है रज़्ज़ाक महमूद। ये उन दिनों का ज़िक्र है जब मेरा ख़ाविंद पीटर, जो महकमा जंगलात का डिविजनल ऑफ़िसर था, बाज़ सरकारी कामों के बाइस दूसरे ज़िले में गया हुआ था। मैं उस दिन बंगले में एक आराम कुर्सी पर बैठी एक दिलचस्प नॉवल पढ़ने में महव थी कि अचानक फ़ोन की घंटी बजी। मैंने लपक कर रिसीवर उठाया। फ़ोन सुनकर मैं परेशान हो गई। एक चीता जंगल के उन मज़दूरों के 2 बैल खा गया था जो जंगल में दरख्तों की कटाई वगैरह का काम करते थे। मैंने जल्दी से करमू को बुलाया और तीमी बहादुर को तैयार करने का हुक्म दिया। तीमी बहादुर मेरा प्यारा हाथी था जो जंगल में मेरा और मेरे ख़ाविंद का बेहतरीन साथी साबित हुआ था। करमू 1 घंटे के बाद वापस आया और मुझे इत्तला दी कि हाथी बाहर खड़ा है। मुझे 15 मील दूर जंगल में जाना था। कुछ दूर जाने के बाद मैंने महावत से अपनी जगह तब्दील कर ली। अब मैं हाथी की गर्दन पर बैठी थी और पाँव के पंजों से उसके कानों को छू कर दाएं बाएं मोड़ रही थी। गर्मियों का मौसम था। सूरज अपनी पूरी आबोताब से हमारे सरों पर चमक रहा था। उसकी तमाज़त इस कदर शदीद थी कि पसीना आने लगा। हाथी को गर्मी से प्यास लगी तो उसने रुक कर अपने जिस्म में जमा करदा पानी को गले में लाना शुरू किया। कुछ मिनटों तक उसका ये सिलसिला जारी रहा। फिर उसने अपने जिस्म को पूरी कुव्वत से जुम्बिश दी और कानों को पंखे की माने 2-3 बार ज़ोर से हिलाया और फिर चलना शुरू कर दिया। जब मैं अपनी क़यामगाह पर पहुंची तो वहाँ ख़ैमा नस्ब था। ख़ैमे के अंदर एक चाय के सेट के साथ चमकीले हाथी दांत का एक खूबसूरत जग भी मौजूद था। ये मुख्तसर सा घर मेरे क़याम के लिए काफ़ी था। खाने पीने का ज़रूरी सामान मैं अपने हमरा लाई थी। यहाँ से 200 गज़ के फासले पर एक तनावर दरख्त पर मचान बांध दिया गया। शाम होने से पेशतर ही मैं उस पर बैठ गई। दरख्त के नीचे चीते की खुराक के लिए एक मोटा ताज़ा बेल बांध दिया गया था। मचान बहुत से बांसों को जोड़कर बनाया गया था और उस पर स्याह रंग कर दिया गया था। पहले पहल ये आरामदेह था, मगर आधे घंटे के बाद इस पर बैठना मेरे लिए दोभर हो गया। लेकिन मजबूरी के बायस मैं उस पर जमी रही। उस रात चीता उस तरफ ना आया। हालांकि झाड़ियों में खड़खड़ाहट और पत्तों में हलचल पैदा होती रही। सुबह के 10 बजे मैं तीमी बहादुर पर बैठकर शिकार की तलाश में निकल पड़ी। कुछ दूर जाकर हिरनों की डार नजर आई जो चौकड़ियाँ भरते झाड़ियों में घुस गए और एक जगह जाकर बैठ गए। अगर मैं उनके नज़दीक जाती तो वो भाग जाते, इसलिए मैंने महावत से कहा कि वो जाकर उन्हें मेरी तरफ हाँकने की कोशिश करे। हाथी ने जिस्म का पिछला हिस्सा नीचे झुकाया तो मैं उसकी दुम की मदद से नीचे कूद गई, क्योंकि झुके हुए तीमी बहादुर की ऊंचाई किसी तरह भी एक बस की ऊंचाई से कम न थी। महावत फिर तीमी को लिए हिरनों की जानिब चल पड़ा, लेकिन चंद कदम जाते ही उसने तीमी को फ़ौरन मेरी सिमत मोड़ दिया और मेरे करीब आकर उसने बताया कि उसने घास में चीते को देखा है। ये सुनती मुझ पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो गई। मैं जल्दी से तीमी पर सवार हुई और फ़ौरन उस जगह पहुंची जहां महावत ने चंद लम्हे पहले चीता देखा था, मगर अब वहां कुछ भी ना था। चीता किसी और तरफ जा चुका था। आखिर हम वापस आ गए। रास्ते में फिर हमें इन रंग बरंगे हिरनों में से एक अपनी तरफ आता दिखाई दिया। मैंने फ़ौरन लबलबी दबाई। गोली हिरन के दिल पर लगी और वो वहीं ढेर हो गया। हमने उसे तीमी पर डाला और कैंप में आकर भून कर खूब मज़े ले लेकर खाया। उस शाम मैंने मचान पहली जगह से 50 गज दूर बंधवाया और मच्छरों और ख़ारिश पैदा करने वाले कीड़ों से बचने के लिए मट्टी का तेल सारे जिस्म पर मल कर मचान पर बैठ गई। आधी रात गुजर चुकी थी। चांद की मध्यम चांदनी चारों तरफ जंगल में फैल रही थी और इसी चांदनी में 2 हिरन मचान के नीचे सहमे सहमे आन कर खड़े हो गए।
میرا خیال تھا چیتا ان کے تعاقب میں ضرور آئے گا، مگر یہ خیال غلط نکلا۔ ہرنوں نے چند لمحوں کے لیے منہ اوپر اٹھائے، کان کھڑے کیے اور پھر ایک طرف کو چوکڑیاں بھرتے غائب ہو گئے۔ کافی وقت گزر گیا، چاند بھی دھیرے دھیرے مشرق میں جا چھپا، مگر چیتا نہ آیا۔ لیکن جب میں نے بائیں جانب رائفل کی ٹارچ کی روشنی ڈالی تو حیران رہ گئی۔ وہ جگہ جو ابھی ابھی خالی تھی، اب وہاں چیتا بیٹھا تھا۔ چیتا مجھ سے کچھ فاصلے پر تھا۔ اسے اچانک دیکھ کر میرا دل دھک دھک کرنے لگا اور مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ رات کی سیاہی میں وہ مجھے صاف طور پر نظر نہ آ رہا تھا، اس لیے نشانے کے خطا ہو جانے کا خدشہ تھا۔ میں اس وقت کی منتظر تھی جب وہ مچان کے قریب آئے اور میں اسے نشانہ بناؤں۔ چیتے کی نظریں بیل پر جمی تھیں اور بیل اسے ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ ایک عجیب سما تھا، شاید چیتے کو کچھ شک سا ہو گیا تھا۔ وہ وہیں گھاس پر بیٹھا ٹکٹکی باندھے بیل کو دیکھتا رہا اور وقت گزرتا جا رہا تھا۔ اگر میں ایسے موقع کو کھو دیتی تو نہ جانے چیتا پھر کب آتا۔ یہ خیال کر کے میں نے وقت کو ضائع کرنا مناسب نہ سمجھا۔ نشانہ لے کر رائفل کی لبلبی دبا دی۔ رات کی سیاہی میں گولی دھائیں کی آواز سے نکلی اور اس کی گونج جنگل میں دور تک پھیل گئی۔ اس گونج کے ساتھ ہی چیتا ہررایا، اپنے پنجوں پر کئی فٹ اونچا اچھلا اور پوری قوت سے ہرراتا ہوا جنگل میں غائب ہو گیا۔ اس کے چیخنے اور گرجنے کی آوازیں کچھ دیر تک سنائی دیتی رہیں، پھر جنگل میں وہی موت کی سی خاموشی چھا گئی۔ مجھے یقین ہو گیا کہ گولی اسے ضرور لگی ہے، وہ زیادہ دور نہیں جا سکے گا۔ بہرحال اس وقت اس کا تعاقب کرنا ناممکن تھا۔ میں نے اس کام کو اگلے روز پر ملتوی کر دیا اور مچان سے نیچے اترنے لگی، مگر میری حیرت کی کوئی حد نہ رہی جب مجھے ایک اور چیتا اسی وقت بیل کی طرف آتا دکھائی دیا۔ میں ایک دم مچان پر واپس بیٹھ گئی۔ کس قدر حیران کن بات تھی کہ گولی کی گونج سننے کے باوجود دوسرا چیتا اسی جگہ آ پہنچا تھا۔ عجیب واقعات رونما ہو رہے تھے۔ چیتا اپنے شکار پر چھپ چھپ کر حملہ کرتا ہے، مگر یہ سیدھا مچان کے قریب بیل کے پاس آ گیا اور اسے دیکھ کر پوری طاقت سے ہررایا۔ اس کی ہرراہٹ نے مجھے بھی بجلی کی کرنٹ کی مانند ایک دفعہ ہلا کر رکھ دیا۔ بیل اسے دیکھ کر سہم گیا اور سمٹ سمٹا کر درخت کے ساتھ چمٹ کر بیٹھ گیا۔ موقع خطرناک تھا۔ میں نے نشانہ باندھا اور لبلبی دبا دی۔ ایک بار پھر خاموش جنگل میں تھر تھراہٹ پھیل گئی اور چیتا ایک ہلکی سی گرج کے ساتھ وہیں ڈھیر ہو گیا۔ اس چیتے نے مجھے ایک اور خطرے میں ڈال دیا۔ میرے لیے یہ اندازہ کرنا دشوار ہو گیا کہ آیا اس جگہ دو چیتے تھے یا پہلا ہی دوبارہ اس طرف آ گیا تھا۔ اگر دو تھے تو پھر ایک کس طرف چلا گیا؟ اس خطرے کے پیدا ہوتی میں نے سیٹی بجا بجا کر مہاوت کو خبردار کر دیا تاکہ وہ کیمپ سے باہر نکل کر کہیں چیتے کا نوالا نہ بن جائے۔ پھر کچھ دیر کے بعد میں نے دیکھا کہ رات کے اس اندھیرے میں میرا محسن تیمی بہادر میری سیٹی سن کر میری طرف آیا اور درخت کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ میں کود کر اس پر بیٹھ گئی۔ وہ دھیرے دھیرے مستی میں جھومتا مجھے کیمپ تک لے گیا۔ صبح ہوتی میں اور مہاوت اپنا شکار کیمپ میں لے آئے۔ یہ دراصل مادہ تھی۔ اسے کیمپ میں رکھ کر میں اور مہاوت دوبارہ تیمی بہادر پر سوار ہو کر مچان تک پہنچے تاکہ دوسرے چیتے کا پتہ لگائیں۔ اچانک ہمیں چند قدم کے فاصلے پر خون کے دھبے نظر آئے۔ ہم ان دھبوں کے نشانات پر چل پڑے۔ کچھ دور جا کر دھبے ختم ہو گئے۔ ہم نے ادھر ادھر دیکھا تو ہمیں ایک طرف جھاڑیوں میں خون کے نشانات دکھائی دیے، پھر ان کے قریب ہی ایک گڑھا دکھائی دیا۔ میں نے رائفل تان کر گڑھے میں جھانکا تو اس میں ایک چیتا پڑا تھا۔ اس کی مردہ آنکھیں کھلی تھیں اور اس کی کھال میں کسی قسم کی جنبش نہ تھی۔ اس سے میں نے اندازہ لگایا کہ وہ مر چکا ہے۔ یہ یقیناً وہی چیتا تھا جس پر میں نے پہلے گولی چلائی تھی۔ اگر اس کی آنکھیں بند ہوتی تو شاید مجھے اس کے زخمی اور زندہ ہونے کا شبہ ہوتا۔ اب ہمیں تسلی ہو گئی کہ دونوں نر مادہ مر چکے، اس لیے ہم واپس کیمپ پہنچے اور دوسرے دن گھر لوٹ آئے۔ گھر پہنچتی مجھے ملیریا نے گھیر لیا جو جنگل میں مچھر کے کاٹنے سے پیدا ہو گیا تھا، لیکن میں بہت خوش تھی
کہ اب مزدوروں کے بیل ختم نہیں ہوں گے، انہیں چیتے اپنا نوالا نہیں بنائیں گے اور وہ خوشی خوشی جنگل سے اپنے گھروں کو لوٹ آیا کریں گے۔ سب گاؤں والے خوش تھے اور میرے پاس آ کر مجھے مبارکباد دے رہے تھے۔ اب سے 2 برس پہلے فرانس میں ایک مردم خور بھیڑیے نے 50 مربع میل کے علاقے میں 1 سال کے اندر 83 انسان ہلاک کر دیے۔ اس کو ہلاک کرنے کے لیے 125 شیروں کے 20,000 شکاری شاہی گارد سمیت جنگل میں پہنچے، تب کہیں وہ مارا گیا۔ یوں یہ کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔